शुरू खातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। आज बदकिस्मती के साथ मुझे अपने शहर उकाड़ा से ममता के हाथों ममता का कत्ल दिखाना है। आज मुझे बदकिस्मती के साथ ये रिपोर्ट करना पड़ रहा है कि मेरे महबूब शहर उकाड़ा में एक माँ अपने आंचल यानी अपने दुपट्टे के साथ अपने ही 8-9 साला मासूम अली हमजा की जान कैसे लेती है, कैसे वो इतनी सफाक हो जाती है, कैसे वो जुल्म की उस हद को छू लेती है जिस हद को छूने के बाद वापसी नहीं है। बिकॉज जिस मुआशरे और दीन को हम जानते हैं, जो रब ताला का हतमी दीन है यानी दीन इस्लाम है, या मेरे इस खित्ते की सकाफत है, या किसी भी दुनिया के खित्ते में आप चले जाएं तो एक शायद दो माँ और बाप का रिश्ता, ऐसे रिश्ते मिलेंगे जो अपनी औलाद पर सब कुछ कुर्बान करने की सलाहियत रखते हैं, फिर चाहे वो इंसान हो या हैवान। लेकिन इस शहर में क्या हुआ है, आए देखते हैं, समझते हैं और इबरत पकड़ने की कोशिश करते हैं। वो कहता है माए नी मैं किन्नू आखा दर्द विछोड़े दा, बाल है ना डरदा है, कहता है विछोड़े दा दर्द किन्नू दसा। जो स्टोरी आज आपके सामने रखने जा रहा हूं, बड़ी तकलीफ के साथ बताना पड़ रहा है कि ये बच्चा जिसका नाम अली हमजा है, इसकी उम्र 8 से 9 साल है, इसको शायद ये कहने का मौका भी नहीं मिला क्योंकि ये अपनी माँ के आंचल यानी उसके दुपट्टे के साथ माँ के हाथों गला घोंट के इस जहाने फानी से कूच करता है। वो कहते हैं ना कि जब किसी पर मुश्किल वक्त आता है वो कहता है कि इत्थे रुक मैं अपने अब्बू नूं बुला के ले आया, कोई कहता है इत्थे रुक मैं अपने भरा नूं बुला के ले आया, कहता है जाना नहीं मैं अपनी मां नूं बुला के ले आया। ये कमूमी बच्चों की जब कोई झगड़ा मसला हो जाए, लेकिन अगर इन्हीं रिश्तों के साथ झगड़ा मसला हो जाए तो पुत्र धी किन्नू कहे कि इत्थे रुक मैं बुला के ले आया, किसको? मां के मुकाबले पर किसको बुला कर लाना है? अगर मां तय कर चुकी है कि मैंने इसके गले में दुपट्टा डालकर इसकी जान लेनी है, या लाहौर की तरह वो बदबख्त माँ ने क्या किया, उसने अपने 3 बच्चों को, एक की उम्र 1.5 साल, एक की 4 साल, एक की उम्र 5 साल, एक बेटी 2 बेटे, लोग की तरस जान देना है, उसने छुरी ली, एक दिन पहले छुरी लेकर तीनों के गले काटे और गले काटने के बाद LCD लगा दी कि बच्चे कार्टून देख रहे हैं और एक बच्चे के हाथ में छुरी पकड़ा दी और खुद खामद को कॉल की कि मैं चली हाँ, मेरी तबीयत खराब हुई, मैंने डॉक्टर को ले जा, ताकि तासुर ये दिया जाए कि बच्चे आपस में छोटे बच्चे थे एक दूसरे के गले बढ़ते हैं। लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? बिल्कुल उसके मिस्दाक मुझे आज उकाड़ा से रिपोर्ट करना है कि यहाँ एक माँ ने अपने बच्चे के गले में अपना दुपट्टा डालकर उसका गला घोंटा है, उसकी जान ली है। मैं उन आखिरी लम्हात को जब बच्चा देख रहा है कि ये वो माँ है, और बच्चा 8-9 साल का बच्चा होश में होता है, जब वो देख रहा होगा कि ये जो मुझे सांस रुक रहा है ये तो मेरी माँ रुक रही है, वो चंद लम्हे जब वो अपनी जिंदगी के लिए लड़ रहा होगा तो क्या सोच रहा होगा? उसके पास बाप नहीं है। आप कहेंगे बाप कहाँ है? मैं बताता हूँ, इस वक्त मेरे पास बाप बैठा है। माँ तो खुद मार रही है और कोई बच्चा ही नहीं आवाज देने के लिए सिवाय रब की जात के। बुनियादी तौर पर वालिद इरफान अली की इख्तलाफात के नतीजे में वालिदा नादिया बीबी के साथ अलहदगी हो चुकी थी। नादिया बीबी कुछ अरसे बाद एक और शादी कर लेती है जो कि मोहब्बत का शाखसाना होती है मोहम्मद सईद के साथ। रिपोर्टेडली मुद्दई के मुकदमे के मुताबिक, मुद्दई के मौक़िफ़ के मुताबिक मोहम्मद सईद इज क्राइम पार्टनर, लेकिन पुलिस शायद अभी इस नतीजे तक नहीं पहुंची। लेकिन हमारी जो इब्तदाई इत्तलात हैं उसके मुताबिक मकामी तौर पर यह तासुर समझा जाता है कि दूसरा खामन पहले खामन की औलाद को अपनी बीवी के साथ अपने घर में
بخوشی رکھنے پر راضی نہیں تھا، جس سے اختلافات رہتے تھے، اور ماں نے اختلافات کے نتیجے میں اپنے اولاد کا سر لے لیا۔ میرے ساتھ موجود ہے عرفان علی، والد ہے بچے کا، مقدمے کا مدعی بھی ہے، اور میں ان سے بات کرنے سے پہلے تمام ناظرین سے یہ بات کہوں گا، ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ عذاب مجھ تک تو آ ہی نہیں سکتا، یہ عذاب لوگوں کے لیے بنے ہوئے ہیں، لہٰذا اللہ سے پناہ مانگیں، اپنے گھروں کی حفاظت کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باؤ جی اللہ دا حکم، مانا بھائی مائک تھوڑا ہی میرے کرے جی، سونا رب تو صبر دے وے، آمین۔ بچے کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، معصوم روح تھی، تکلیف کی بات یہ ہے کہ ماں کے ہاتھ میں مر گیا۔ عرفان، کتنا عرصہ آپ کی اور یہ خاتون نادیہ کی شادی رہی؟ میری کم سے کم ان کے ساتھ تقریباً کوئی 7-8 سال تقریباً میری ان کے ساتھ اٹیچمنٹ تھی، شادی کی صورت میں؟ شادی کی صورت میں۔ آپ کی عزیزہ تھی؟ کسی کا یعنی کہ میں نے اس کو کمی نہیں آنے دی، پیسے کی نہیں آنے دی، خرچے کی نہیں آنے دی، پھر یہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتی رہی۔ مجھے نہیں پتا کی وجہ سے؟ نہیں، میں لاہور میں کام کرتا تھا، میں یہاں پہ نہیں، میں الیکٹریشین کا کام کرتا ہوں، میں نے مزدوری کرتا ہوں، جو کام مل جائے میں وہی کام کرتا ہوں، میں الیکٹریشین کا بھی کرتا ہوں، تاکہ بچوں کے لیے اور گھر کے لیے روزگار میں بچوں کے لیے یعنی کہ جو بھی میرے سے ہو سکتا ہے نا وہ یعنی کہ پورا کر سکوں۔ الیکٹریشین کا مل گیا، پلمبری کا مل گیا، کوئی مزدوروں کے ساتھ دیہڑی کرنی پڑ گئی، میں نے کرنی ہے، شام تک میں نے خالی ہاتھ میں نے رات کو یعنی کہ اپنے فلیٹ پہ نہیں آنا، لاہور میں رہتا تھا۔ 2 سال پہلے جب میں اوکاڑا میں شفٹ ہوا ہوں، اس کے تقریباً چند ماہ بعد اس نے مجھ سے ڈیورس لے لی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا بھی ہے۔ جب آپ لاہور رہتے رہے تو گھر ٹھیک چل رہا تھا؟ بالکل ٹھیک چل رہا تھا، گھر آ گیا ہوں، میں اپنی والدہ کے پاس آ گیا ہوں، میں اپنی والدہ کے ساتھ رہ رہا تھا۔ اس کے ساتھ نہیں تھے؟ ابھی یہ وہیں پہ تھا، یعنی کہ اپنی والدہ کے پاس ہی رہتی تھی۔ تھوڑے سورے ہوتے رہتی سی؟ ہاں، میرے سوہریاں کول ہی رہندی سی۔ تھوڑا سورے آنا جانا سی؟ میرے سوہریاں کول آنا جانا بھی سی۔ کتنی اولادیں تھیں آپ؟ میری ماشاءاللہ اللہ پاک نے یہ جڑواں دی تھی، ایک بیٹا اور ایک بیٹی دی تھی، علی، حمزہ اور ماہم بیٹی ہے، حفاظت کرے۔ اور بیٹی ہم نے 4 ماہ کی تھی جب ہم نے اپنی سسٹر کو دے دی تھی، اس کے پاس اولاد نہیں تھی۔ اچھا، تبھی سے ہم نے اس کو اپنی بیٹی نہیں سمجھا، کیونکہ جب ہم نے آگے دے دی، اپنی سسٹر کو دے دی ہے، تو ہم کیسے اس کو اپنی بیٹی سمجھ لیں۔ پھر اس کے بعد اللہ پاک نے تینوں سے دینی سمجھتے، میں سمجھتا ہوں، سب کچھ سمجھتا ہوں، لیکن مجبوری ایک بہت بڑی یعنی کہ سمجھ لے کہ مجھ سے بہت بڑی ایک مجبوری تھی۔ یہ بیوی کی مرضی سے دیا تھا؟ جی، بیوی کی مرضی تھی، وہ کہتی تھی میں نے بیٹا نہیں دینا، میں نے بیٹی دینی ہے، بیٹا نہیں دینا، میں نے بیٹی دینی ہے۔ آپ کہتے ہوں گے کوئی بچہ، میں بیٹی نہیں دے رہا تھا، وہ بیٹا نہیں دے رہی تھی، لیکن مجبوری طور پہ جہاں سے ہمارا تھوڑا سا نا شروع میں اختلافات ہوئے تھے ہمارے، بچہ اس کے بعد ہمارے اپنی نند کو۔ ہاں، ماں چاہتی تھی کہ وہ اپنا بچہ نہ دے، آپ چاہتے تھے کہ آپ کی بہن یعنی اس کی نند کے پاس اولاد نہیں ہے تو ایک اولاد میں نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ چاہتی تھی کہ میں بیٹی اس کو دے دوں، بیٹا نہیں دینا میں نے۔ مانگ کون رہا تھا بچہ؟ نند مانگ رہی تھی، آپ دینا چاہتے تھے؟ کوئی نہیں مانگ رہا تھا، نہ اس نے مانگا تھا، نہ اس نے کہا تھا ہمیں، آپ کی بیوی نے دیا تھا؟ میری بیوی نے زبردستی ان کی جھولی میں ڈال دیا تھا، لیکن میں اس فیصلے سے مطمئن نہیں تھا اور نہ ہی میں اس حق میں تھا۔ آپ نے پھر وہ بچی واپس کیوں نہیں لی؟ لیکن وہ کہتی کہ میں نے اس کو نہیں رکھنا، اس کے پاس اولاد نہیں ہے، مان جو پلیز۔ چند دن بعد پھر مجھے اس نے بڑے پیار سے کہا، پھر میرے دل میں تھوڑا سا ترس آیا، میں نے کہا چلو کوئی نہیں، اللہ پاک ہمیں اور دے دے گا، شاید میری سسٹر کے پاس نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم نے اسی وقت یعنی کہ عدالتی کاغذات کاروائی پوری کر کے ہم نے ان کے نام کر دی تھی بیٹی۔ اس کے بعد اللہ پاک نے ہمیں بیٹی انہوں نے نام کر دی جیسے صوفہ کرسی ہوتی ہے، انہوں معاف کرے آجے، اس سے بڑا قہر میں ان کے چہرے پر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں ماں یا باپ نہیں ڈھا سکتے۔ دے ڈیڈ اٹ۔ اچھا جی، اس کے بعد اللہ پاک نے ہمیں 2 بیٹیاں دی، ایک بیٹا دیا، اسی خاتون سے اس نے واپس لے لیا، فوت ہو گئے۔ ایک یعنی کہ ایک ویک رہے ہیں ہمارے پاس، کوئی 8 ماہ میں ہو رہا ہے، کوئی 7 ماہ میں ہو رہا ہے، یعنی کہ وہ مسئلہ بن گیا تھا تھوڑا سا۔ یہ جو بچی آپ نے دی ہے اس کے سر پہ باپ کے طور پہ پیار دینے جاتے ہیں؟
जी मैं बाप के तौर पे भी जाता हूँ, कभी कभी आपको पता है मामू कि के। जिस घर में वो रह रही है वो माशाल्लाह बहुत खुश है अपने घर में। बच्ची की उम्र क्या है? तकरीबन वो भी इतनी साल की है, 8-9 8-9 साल की है जुड़वा थी ना? जी। आपको पता है कि वो अपने एक नामहरम रिश्ते के साथ रह रही है? नहीं मुझे नहीं पता। हाँ चलें, बहरहाल इसको देख लीजिएगा। अच्छा जी, खातून को आपने तलाक दे दी या खातून ने तलाक ले ली? उसने खुद ही तलाक ली थी। खुला ले ली? जी खुला ले ली थी। मेरे तिकर कोई नोटिस नहीं आया, अदालती तौर पे कोई नोटिस नहीं आया, कोई कुछ नहीं आया। लेकिन जिस दिन इसने शादी करनी थी, जिस दिन इसकी शादी थी, उस दिन मुझे पता चला कि इसने अदालती खुला ले ली है और यानी कि इसने आगे शादी कर ली है। अच्छा जी। और ये शादी करके लाहौर शिफ्ट हो गई थी। आपने अली हमजा का पता किया? मैंने बहुत बार पता किया। इसने एक ही बार कहा कि मैंने अली हमजा नहीं देना, वो मेरे पास ही रहेगा, मैंने इसको नहीं देना। यानी मां ने चाह नाल अपना पुत्र नाल रखा? हाँ जी, चाहत के साथ अपने साथ ही रखा था। फिर उसके बाद कितने अरसे से आपका, आपकी साबका बीवी का या आपका और आपके बेटे अली हमजा का राब्ता नहीं हुआ? मेरा सुबह सुबह राब्ता हुआ है। उसी दिन सुबह राब्ता हुआ है मेरा। सुबह 9 बजे मैंने कॉल की है। मेरा बेटा मुझे खुद कॉल करता था। ये यहाँ पे शिफ्ट हुए इनको तकरीबन 1 साल हो गया यहाँ पे शिफ्ट। हाँ जी। अच्छा। ये जो सा मकान है, ये मेरे वालिदैन का जो हिस्सा मिला था वो मैंने पहले ही अपनी बेगम के नाम यानी कि अपने बेटों के बेटे के नाम पे यानी कि ये जगह ले गई। वाह भाई वाह। दे दी। यानी आपका जो विरासत में हिस्सा है वो भी ले गई? वो भी उसी के नाम पे है। और मेरे ससुर ने वहाँ पे घर में रह रहे थे? उसी घर में रह रही थी। ठीक है, उसी घर में रह रही थी। अच्छा जी। और मुझे सुबह 9 बजे मुझे कॉल आई है, मुझे बेचैनी हो रही है, मुझे तलखी महसूस हो रही है। मैंने ना अपने बेटे को कॉल की है। बेटा माशाल्लाह फोन उठा लेता है, बात करता है, सब कुछ करता है। उसने मेरे साथ बात की है, पापा मैं ठीक हूँ, आप कब आओगे मेरे पास से? उस थोड़ी देर बाद मैंने कहा कि बेटा मैं अभी आता हूँ। पीछे से उसकी माँ कहती अभी ना मत आना, अभी ना आना, अभी ना आना तुम, ठीक है? मैं तुझे कॉल करूंगी तो तुमने आना है। आप पहले जाते थे? मैं नहीं जाता था। मैं आगे भी यही बता चुका हूँ, मैं आगे नहीं जाता था। लेकिन कभी दफा राब्ता हुआ बेटे की? नहीं, खर्चा मेरा बेटा मुझसे मांगता था, मैं खर्चा भेजता रहा हूँ। खर्चा मैं भेजता रहा हूँ। खर्चे ऐसा क्या हुआ है कि उस खातून को अपना बच्चा मारना पड़ा, आपका बेटा मारना पड़ा? जहाँ तक मुझे ख्याल है ना, ये मेरी बेगम अकेली नहीं ये काम कर सकती। ये सईद के कहने पे ही हुआ है, इसीलिए मैंने सईद को, मौजूदा शौहर जो जी मौजूदा शौहर है जो, मुझे मोहल्ले से भी यही अपना थोड़ी सी न्यूज़ मिली है कि वो कहता था अपनी बेगम को कि बेटे को मार दो तो मैं तेरे पास आऊँगा, नहीं तो मैं नहीं तेरे पास आऊँगा। मैं खर्चा तक भेजता था, पैसों की कमी नहीं आने देता था। और मुझे जब उसकी कॉल आई है, मैंने उसको कहा मैं लेने आ रहा हूँ। आगे से मेरी जो बेगम है वो मुझे कह रही है कि मैं थोड़ी देर तक, बेगम नहीं मौजूदा साबका बेगम यानी के, वो कह रही है, कहती है कि थोड़ी देर तक आना, मैं तुझे कॉल करूँगी। पहले वो आपको कॉल करती थी? कभी कभार कॉल होती थी मेरी। क्या करती थी कॉल करके? कुछ नहीं, बस वो पैसे मांगती थी, बस पैसे, बच्चे का खर्चा मांगती थी। मैं बच्चे का खर्चा देता भी था। कितना खर्चा देती थी? कभी यानी कि 1-2 दिन छोड़ के 3000, 4000, 5000 मैं बेचता था। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, क्यों झूठ बोलूँ मैं? आज नहीं तो कल पता तो चलना ही है। मैं क्यों झूठ बोलूँ? मैं पैसे भेजता था और लड़के के हाथ जरिए भेजता था पैसे। उसके मौजूदा खामद के? नहीं, मौजूदा खामद के होते हुए वो नहीं बुलाती थी मुझे, ना उसने मुझे कॉल करती थी। मौजूदा खामद से बाहर चला जाता था, वो चला जाता था, वो मुझे कॉल करती थी, मुझे पैसे चाहिए, किसी लड़के के हाथ भेज दो। तो कितनी देर आप उनकी आपस में बात होती थी? मेरी कम से कम कोई 1 या 2 मिनट बात होती थी बस। आखिरी बात आपकी और आपकी साहब बीवी क्या हुई थी? सिर्फ 2 मिनट के लिए बात हुई थी मेरी, सुबह 9 बजे। सिर्फ 2 मिनट के लिए बात हुई है। मैंने उसने मुझे कॉल की है कि कहाँ पे हो? मैंने उसको कहा है कि मैं अभी
शॉप पे पहुंचा हूँ, दुकान पे पहुंचा हूँ, ठीक है। तो मैं हमजा को लेने के लिए आ रहा हूँ, वो आगे से मुझे कह रही है, कहती अभी मत आना, थोड़ी देर तक आना। इस बात मेरे दिल में कुछ हो रहा था, बेचैनी हो रही थी। मैंने कहा यार मेरी ना अली हमजा से बात करवा दो। मेरी बात हुई है मेरे बेटे के साथ। उसने कहा मैं ठीक हूँ। उसने, मैंने पूछा, मैंने कहा बेटा आपने क्या खाया है? कहता मम्मा ने मुझे 50 रुपये दिए थे, मैं निम्को लेके आया हूँ, लेज लेके आया हूँ, वो खाए हैं मैंने। मैंने कहा ठीक हो गया बेटा, मैं थोड़ी देर तक आऊँगा, तुझे नाश्ता वगैरह दे जाऊँगा। अक्सर पहले भी नाश्ता लेके जाते थे? मेरा लड़के के हाथ कभी कभी जाता था, कभी मैं खुद भी लेके जाता था। बच्चे का नाश्ता? बच्चे का नाश्ता। क्या नाश्ता होता था? कभी उसने चावल मीठे मंगा रहा है, कभी नमकीन, कभी नान, कभी चने, जो बाहर से उसको पसंद, जो उसको बाहर से पसंद आता था ना। समझ ले कि मैं अपनी जान से ज्यादा। सुने, क्या ये बात सईद को पता थी कि नादिया का साबका खामन जो है वो घर पे खाने शाने भी भिजवाता है? नहीं, उसको इस बात का आप भेजते थे? वो उसको नहीं पता चलने देती थी। नहीं, आप भी इस बात को छुपाते थे या कि आपके लिए मसला नहीं था? किस बात का? यानी कि ये घर पे जब खाना वगैरह पहुंचवाते थे या दे के आते थे या किसी के हाथ भेजते थे, क्या आप सईद की गैर मौजूदगी में सब कुछ करते थे या मौजूदगी में? सईद की गैर मौजूदगी में मैं जब खाना देने जाता था ना, तो मैं बाहर से ही दे के वापस आ जाता था। कभी अंदर भी जाते थे? 1-2 बार गया हूँ, अपने बेटे से मिला हूँ, प्यार किया है, झूठ नहीं बोलूंगा। क्या उसको इस तलाक पर नदामत थी? कोई नदामत ही नहीं थी, उसने अपनी रजामंदी से तलाक ली है। अब वो इससे खुश थी इस फैसले से कि उसने ठीक किया है? मैं नहीं मानता वो इस फैसले से खुश थी नहीं थी, मुझे इस बात का नहीं पता। कभी बात नहीं हुई? नहीं, मेरी इस मौजू पे कोई बात नहीं हुई। अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए भाई। ठीक है, अगर मेरा कोई सवाल बुरा लगा हो तो मुझे माफ कर दीजिएगा। कोई बात नहीं, बातें तो होती रहती हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहरहाल, और उसके बाद मैं रहमान कॉलोनी में काम कर रहा था, 2 गलियां 3 गलियां छोड़ के मैं काम कर रहा था। उसी के घर के आसपास? उसी के घर के आसपास इलेक्ट्रिशियन का काम ही कर रहा था। जब मुझे मेरे साहब का सौरे का मुझे फोन आया, कहता है कि नादिया ने अली हमजा का गला घोट के उसको मार दिया है। मुझसे नहीं रहा गया। आप घर दौड़े? मैं घर दौड़ा। हाय हाय हाय। ये वाकयात पेश हुआ मेरे साथ, और मैं यही चाहता हूँ जो भी ये मेरी बात सुन रहा है, जो भी देख रहा है, मैं उससे यही कहूँगा, खुदा रा अपने बच्चों से प्यार करे। बच्चे ऐसी चीज़ है। मैं आपके सामने बैठा हूँ, इतना बड़ा प्रूफ कि मैं अपने बच्चे के प्यार के लिए ना कुछ भी कर सकता था, कुछ भी, ठीक है। और बच्चे के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया मैं जानता हूँ, क्या कुछ नहीं किया मैं जानता हूँ। थोड़ा सा पीछे लेके चलो, थोड़ा सा पीछे लेके चलूंगा आपकी इजाजत से। बताएं। जब आपका नादिया का इख्तलाफ हो रहा था, जब आप लाहौर से वापस आए उकाड़ा, जब नादिया अपनी माँ की तरफ चली गई, कोई ऐसी पॉसिबिलिटी थी कि इस डैमेज को रिपेयर किया जा सकता है, इसको बेहतर किया जा सकता, बच्चे के लिए घर को बचाने की कोई कोशिश की जा सकती होती? अगर वो कोशिश हुई होती तो शायद आज अली हमजा महफूज। कभी आज तक इस मौजू पे कभी बात नहीं हुई हमारी बीवी के साथ नहीं, कभी मौजू पे बात ही नहीं हुई। उसने जब भी मुझे फ़ोन किया है, मुझे यही कहा है मुझे पैसे चाहिए। मैंने पैसे दिए हैं उसको, और 19 तारीख तक मैं पैसे देता रहा हूँ उसको कि मेरे बेटे को कुछ ना होना चाहिए। और मैं यही अपना पुलिस वालों से भी डिमांड करूंगा, यही अपना रिक्वेस्ट करूंगा। पुलिस से मैं बहुत मुतमिन हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये नादिया ने अकेली ने काम किया होगा, ये उसकी रजामंदी के साथ ही काम हुआ। और मैंने इसीलिए उसको भी नहीं उठाना है। वो जहाँ भी है, जिधर भी है, मैंने उसको माफ़ नहीं करना। मेरा बेटा उजड़ गया, मेरे लिए सारी दुनिया उजड़ गई है। आखिरी सवाल जी, ये थोड़ा सा सख्त सवाल हो सकता है, इसकी माफी पहले मांग रहा हूँ आपसे। जब तक अली हमजा सांस ले रहा था जी, उस वक्त तक क्या ये, अगर ये जज्बात उस वक्त होते तो क्या उस बच्चे को महफूज किया जा सकता? मैं बिल्कुल कर सकता था। क्यों नहीं किया?
میں نے اس کی کوشش بھی کی تھی, یہ نہیں کہ میں نے کوشش نہیں علی کی. حمزہ کیا آپ کی ذمہ داری نہیں تھا؟ میری ذمہ داری تھی, کیوں نہیں نبھائی؟ میں نے نبھانے کی کوشش کی تھی, لیکن اس کے آگے جو پروسیجر تھے, طلاق کے فوری بعد جو اس کے پروسیجر تھے, اس نے کہا تھا کہ میں علی حمزہ تجھے نہیں دوں گی, تو عدالت کے ذریعے بھی کیس کر کے بھی لیں گا نا, میں تجھے نہیں دوں گی. کبھی اس نے بچے کو مارنے کی بات کی تھی آپ سے پہلے؟ ہاں کی تھی, لیکن اس نے یہ کہا تھا کہ اگر تم عدالت کے ذریعے یہ لو گے نا بچہ, تو میں اس کو تجھے زندہ نہیں واپس دوں گی. یہ بات طلاق ہونے کے بعد ہی ہوئی ہے. میں نے کہا تھا کہ میرا بیٹا مجھے دے دو, مکان آپ اپنے پاس ہی رکھو, مجھے مکان کی کوئی لالچ نہیں ہے, مجھے میرا بیٹا دے دو بس مجھے میرا بیٹا دے دو. اور بیٹا نہیں دیا گیا. اس نے بیٹا مجھے نہیں دیا, آخری دم تک میں اس کے پیچھے رہا ہوں کہ مجھے میرا بیٹا دے دو. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ ہے کہ اپنے گھروں کی حفاظت کریں. میاں اور بیوی کا آپسی فاصلہ, آپسی دوریاں. تانوں ایک گل دساں, بیوی عورت کے حوالے سے ہمیشہ بات کی جاتی ہے کہ اس کی تکالیف, اس کی پریشانیاں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں, اس کا ان پٹ پہاڑ جتنا بڑا ہے. کبھی بندے کی طرف بھی آ کر توجہ کر کے دیکھیں کہ وہ کس طرح اپنی کمر دوری کرتا ہے, وہ کس طرح اپنے گھر کو, جس کی رانی, جس کی ملکہ خاتون ہوتی ہے, اس گھر کو ایک ریاست کے طور پر بنانے اور پھر اپنی ملکہ کے ہینڈ اوور کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. میاں اور بیوی دونوں اولاد کے ذمہ داران ہیں, اور اگر وہ یہ ذمہ داری ادا کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں, مات کھاتے ہیں, تو بس اللہ تعالیٰ پناہ عطا فرمائے. چلتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین, ماں کے ہاتھوں ممتا کا گلا گھونٹنے کے ایک کے بعد ایک واقعے سامنے آ رہے ہیں. آپ کہیں چلے جائیں پوری دنیا میں, جہاں جہاں انسانیت آباد ہے, جہاں پر انسانی دل دھڑکتا ہے, آپ کو ماں کا ذکر ہمیشہ محبت, الفت, پیار, اپنے بچوں کے تحفظ, وہ پھر انسان ہو, وہ حیوان ہو, فرق نہیں پڑتا. وہ حیوان جن کے پاس انسان کی طرح سوچنے سمجھنے کا شعور نہیں ہے, وہ بھی اولاد کے معاملے میں بہت پوزیسو ہوتے ہیں, اپنی جان قربان کر سکتے ہیں, لیکن حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ اولاد پر آنچ نہ آئے. لیکن بدقسمتی سے حالیہ دور میں ماں اور ماں سے جڑی ایسی خبریں میں آپ کو رپورٹ کرنی پڑی ہیں. لاہور میں ماں کے ہاتھوں 3 بچے جو ہیں وہ لقمہ اجل بن جاتے ہیں. لائک پنجاب کے مختلف اضلاع میں رپورٹ کر چکا ہوں, اور آج مجھے اپنے گھر, اپنے شہر, اپنے دل کے انتہائی قریب دھڑکن کی طرح شہر اکاڑا سے رپورٹ کرنا پڑا ہے. بڑی تکلیف سے رپورٹ کرنا پڑا ہے کہ یہاں بھی ماں کے ہاتھوں مبینہ طور پر ممتا کچلی گئی ہے. اور یہ ماں وہ ماں نہیں ہے جس نے بچے کو شاید دیکھا نہیں تھا, اس سے اس طرح سے محبت نہیں کی تھی. 8 سے 9 سال اس ماں نے, جس کا نام نادیہ بی بی ہے, اپنے بچے کو محنت کی, محبت کی, اس کو پروان چڑھایا, یہاں تک کہ نادیہ بی بی رپورٹڈلی پہلے خاوند سے طلاق لیتی ہیں, بضد ہو کر اپنے بچے کو اپنے ساتھ رکھتی. یعنی ہر اختلاف کے باوجود وہ اپنے خاوند سے بھی, علیحدگی کے باوجود اس نے اپنے بچے کا ہاتھ نہیں چھوڑا. دوسرا خاوند آ گیا, شادی کر لی, پھر بھی اپنے بچے کا ساتھ. پہلا خاوند جو مدعی ہے اس کا موقف یہ ہے کہ دوسرے خاوند کی آشیرواد پر یہ سب کچھ ہوا ہے, لیکن ہمارے ذرائع کے مطابق دوسرے خاوند سے بھی ان کی علیحدگی کے معاملات کہیں چل رہے تھے. بہرحال وہ ہم سمجھنے کے لیے ہم محمد ریاض صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد ریاض صاحب SHO ہیں تھانہ صدر کے, اور ہی از دا پرسن جنہوں نے بہت کم وقت میں اس کیس کو انرتھ کیا ہے, اور مرکزی ملزمہ جو ہے اس تک پہنچے ہیں, یعنی ماں تک پہنچا. مجھے شاید یہ رپورٹ کرنے میں بھی مجھے مشکل ہو رہی ہے کہ میں مرکزی ملزمہ اور ساتھ مجھے جب ماں اکٹھا بولنا پڑتا ہے تو پنجابی کہتے ہیں میرے کلیجے نو کھو پہ دی ہے. لیکن اب ریالٹی یہ کیا کیا جا سکتا ہے. ریاض بھائی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مشکل کیس تھا,
ایسے حادثات کو رپورٹ کرنا، انویسٹیگیٹ کرنا بہرحال ایک مشکل کام ہے. ماں سے سوال کرنا کہ تم نے اپنے بچے کو کیسے مارا، کیوں مارا، اور اس کے حقائق تک پہنچنا بہت مشکل ہوتا ہے. کیا ہوا، کیا شفافیت تھی، محبت تھی، کیا تھا؟ یہ 21/4 کو صبح 10:30 بجے کا واقعہ ہے. 15 پہ کال موصول ہوئی کہ ماں نے اپنی جو ہے نا وہ بیٹے کو قتل کر دیا، اور اس کی ایج جو ہے نا وہ 8-9 سال ہے. اچھا. تو فوری طور پر میں موقع پہ پہنچا، اپنی ٹیم کو لے کے وہاں پہ پہنچے، ڈیڈ باڈی کو شفٹ کیا اپنے ہاسپٹل میں. تو ہمیں پتہ چلا کہ واقعی یہ بچہ گلا دبا کر قتل کیا گیا تھا، ایک سی شارپ ویپن سے کیا گیا تھا؟ نہیں، یہ گلا دبا کے اس میں اس کے گلے میں دوپٹہ جو ہے نا وہ ڈالا ہوا اپنے دوپٹے سے. یس، اپنے دوپٹے سے. تو ڈیڈ باڈی کو شفٹ کرنے کے بعد انویسٹیگیشن سٹارٹ کی، اور پھر ہم نے 24 آور میں اس کیس کو انہتھ کیا. اس بی بی کو جو اریسٹ کیا. یہ کہاں سے اریسٹ ہوئی؟ گھر سے یہ فرار ہوئی تھی. اس کو ہم نے پھر 27 والا روڈ سے ہی گرفتار کیا ہے. قریبی گرفتار کیا ہے. یہ کسی اور جگہ پہ شفٹ ہو گئی تھی، اپنی اصل جگہ چھوڑ چکی تھی. گرفتاری سے بچنے کے لیے اس نے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ چھپایا ہوا تھا، لیکن پھر ہم نے اپنی انفارمیشن جو ہے نا وہ جنریٹ کی اور اس کو اریسٹ کیا ہے. اور اس کو ریاض صاحب ایونچولی آپ اس تک پہنچ گئے، اس کو پھر لے کر آئے، اس پہ ظاہر انویسٹیگیشن بھی کی، پھر یہ رپورٹ بھی آئی کہ یہ کارنامہ ماں نے کی ہے. کیا کوئی محبت کا شاخسانہ ہے؟ خاتون کی عمر کیا ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ یا کوئی رنجش ہے میاں بیوی کی آپسی؟ کیا ہے اس میں؟ 2 فیکٹر اس نے جو میں نے اسیس کیے ہیں اس کی انٹروگیشن کے دوران. ایک تو وہ اس کی جو پہلی محبت تھی، جو اس کا پہلا خاوند تھا عرفان، جو اس کیس کا مدعی ہے یا اس بیٹے کا باپ ہے، اس سے اس کی علیحدگی ہو گئی تھی، ڈائیورس ہو گئی. اور وہ لو میرج تھی عرفان کی اور اس خاتون کی کہ اس میں وہ ارینج میرج تھی، لیکن ان کے درمیان میں اچھا بانڈ تھا. ٹھیک ہے. سیکنڈ اس نے لو میرج کی تھی سعید نامی ایک شخص سے. اس بچے کے علی حمزہ کے والد سے، اور جو مدعی مقدمہ ہے عرفان علی، اس سے ڈیورس لینے کے بعد اس نے دوبارہ شادی کی. سعید نامی ایک شخص ہے، ٹھیک ہے، شفقت بلاکر ایشی ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے بھی اس کے کوئی تعلقات اچھے نہیں تھے، بقول اس کے کہ مجھے وہ خرچہ نہیں دے رہا تھا. تو میں نے اس کو تھریٹ کیا کہ اگر تم مجھے خرچہ نہیں دو گے تو میں اپنا بیٹا قتل کر کے تمہارے اوپر ڈال دیں. اس طرح کی اس نے جو ہے نا ورڈنگ یوز کی ہے اس انویسٹیگیشن کے دوران. دوسرے خاوند. لیکن ابھی اس کی انٹروگیشن چل رہی ہے. جو اس کا دوسرا خاوند ہے جو ہمارا یہ ملزم ہے اس کیس میں، تو اس کی انٹروگیشن چل رہی ہے. اب فائنل جو ہے نا وہ انشاءاللہ جلدی ہم اس کو کریں گے. مدعی مقدمہ کا ماننا ہے کہ خاتون کا موجودہ خاوند سعید جو ہے وہ شریک جرم ہے. پولیس کیا اس کو واقعی ابھی تک کی انویسٹیگیشن کے مطابق شریک جرم سمجھتی ہے، یا یہ تھریٹ ہی کرتے کرتے یہ سب ہو گیا؟ چونکہ وہ نومینیٹڈ ایف آئی آر ہے، اس کیس میں دوسرا ملزم ہے، تو انویسٹیگیشن کے دوران ابھی چیزیں کلیئر ہونا باقی ہیں. ٹھیک ہے. ابھی وہ شامل تفتیش ہوا ہے. فائنل ہم نے اس کیس کو جو ہے نا اس کو فائنل جو ہے نا وہ کریں گے جب اس کی کمپلیٹ تفتیش ہو جائے گی. ماں کی اس کے علاوہ کتنی اولاد ہے؟ کوئی اولاد نہیں، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے. ایک ہی بیٹا تھا. ایک اکلوتی اولاد 2 شادیوں میں سے. یس. اور اسی کو اپنے ہی آنچل کے ساتھ اس نے اپنے دوپٹے کو گلے میں ڈال کے اس کی جان لی. بالکل. خاتون کوئی ذہنی طور پر کسی دباؤ کا شکار تو نہیں ہے، کوئی عارضہ لاحق تو نہیں ہے؟ نہیں، ایسا کوئی نہیں. مطلب شی واز ویری ہیلدی، اور جو اس کی گفتگو تھی وہ بھی بہت ٹھیک تھی، اور جو اس نے بیان دیا ہے اس سے تو بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ اس نے انٹینسلی اس طرح کام کیا ہے، اور اس کو کوئی ایسا عارضہ لاحق نہیں تھا. ملال ہے یا اطمینان ہے؟ نہیں، ملال ہے. ملال ہے. کیا وہ سمجھتی کہ جذباتیت کا نتیجہ؟ جی بالکل. اس نے ایموشنل ہو کے پہلے خاوند سے بھی اس طرح کی اس کی گفتگو چلتی رہی ہے، پھر دوسرے خاوند کو بھی وہ چیزیں اس کے ساتھ شیئر کرتی رہی ہے. جب معاملات ان کے آگے نہیں بڑھ سکے اور اس نے سوچا ہے کہ یہ دوسرا خاوند جو ہے نا یہ کیری نہیں کر رہا، مجھے میرے معاملات کو چلا نہیں رہا، فائنینشلی مجھے سپورٹ نہیں کر رہا، تو پھر اس نے یہ کام جو ہے نا وہ اسٹیپ لیا ہے. سر، خاتون اس کے گھر رہ رہی ہے، وہ اس کا کپڑا لتا دیکھ رہا ہے، اس کی روٹی پانی دیکھ رہا ہے، اور اگر وہ غریب آدمی ہے، اسے کوئی بہت زیادہ پاکٹ منی نہیں دی جا رہی، تو کیا خواتین یا کوئی سچویشن ایسی بھی ہوتی کہ بچے مارتے ہیں؟ اب یہ چونکہ دوسرا ملزم ابھی ہمارے پاس وہ اس طرح سے شامل تفتیش نہیں ہوا کہ اس کا مفصل جو یا فائنل جو اسٹیٹمنٹ ہم دے سکیں، اور ابھی فائنلٹی اس کیس میں نہیں دے سکتے کہ آیا یہ وہ اس کے ساتھ شریک جرم تھا، اس نے اس کو انسٹیگیٹ کیا ہے یا اس نے خود کیا ہے. صاحب، یہ رابی کا بیٹ ہے، اکاڑا جو ہے، یس، بلکہ اس کو 3 دریاؤں کی
زمین کہا جاتا ہے. ایک دریائی علاقے کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے, وہاں پر وہاں کے اپنے مسائل بھی ہوتے ہیں. ہمارے پاس ایسے واقعات نہ ہونے کے برابر ہیں اس شہر میں, لیکن اب ہمیں ایسے واقعات نظر آ رہے ہیں. آپ اس کو ماں باپ کی اولاد سے دوری سمجھا جائے, اس کو کسی محبت کا شاخسانہ اس قسم کے واقعات کو سمجھا جائے, یا کہیں تعلیم کی کمی. کیا اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس قسم کی چیزیں میں کیوں رپورٹ اس پہ جو دو فیکٹر, ایک تو تعلیم کی کمی ہے اور دوسرا میجر فیکٹر, اور دوسرا فائنینشیل ایشوز ہیں, فائنینشیل جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. ریاض صاحب, آئی ایم ریئلی آنرڈ, تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈ ٹائم. ناظرین, میں آج ہاتھ جوڑ کے, میں لٹرلی میں ایک نیشنل اسکرین پر یہ ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہوں, اور میں انٹینشنلی ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہوں. کس کو ہاتھ جوڑا ہوں؟ ماں اور باپ کو جوڑا. ماں باپ کشتی کے دو کنارے ہیں, آپ صرف کنارے ہوتے ہیں, آپ کے درمیان پوری کشتی چلا کرتی ہے. مرد یہ سمجھتا ہے کہ اس کو عورتیں بہت, اور عورت یہ سمجھتی ہے کہ اس کے لیے زندگی کے رنگ اور بہاریں بہت. لیکن جو اولاد ہوتی ہے وہ لٹرلی وہ اس طرح دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو جاتی ہے, اور بروکن فیملیز کے بچے شیٹرڈ کانفیڈنس کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. اگر وہ اپنی ماں کے حوالے سے اپنے تعلیمی ادارے میں یا اپنے دوست احباب میں یا اپنے عزیز و قاریب میں بات کر سکتے ہیں تو اپنے باپ کے بارے میں نہیں کر سکتے. اگر اپنے باپ کے بارے میں کرتے ہیں تو ماں کے بارے میں نہیں کر سکتے. اور یاد رکھیے گا, روز محشر یہ بچے اپنے والدین سے جواب لیں گے کہ میرا کیا قصور ہے. آپ نے بڑی محبت سے اپنے رشتوں کو پروان چڑھایا, آپ کو اللہ نے نعمت کے طور پر اولاد دی, اور آپ نے اس اولاد کو یکلخت ایسے تباہ و برباد کر دیا. اللہ تعالیٰ پناہ پائے. خیال رکھیں, اولاد آپ کی توجہ مانگتی ہے, بیکاز دے میٹر.